हेलो एंड वेलकम। आजकल हर तरफ एआई के बारे में बात हो रही है, वर्क प्लेसेस पर हो रही है, कॉन्फ्रेंस रूम्स में बात हो रही है, सोशल मीडिया पर बात हो रही है, मैगजीन्स में हो रही है, टीवी पर हो रही है, दूसरे डिजिटल मीडिया पर एआई के बारे में बात हो रही है कि एआई क्या चीज़ है, इसके क्या असरात हैं और इससे क्या हो जाएगा। इसके साथ साथ आप और बहुत सारी टर्म्स भी सुनते हैं, जैसे कि मशीन लर्निंग, एल्गोरिदम्स, डीप लर्निंग, आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क्स, जनरेटिव एआई, कंप्यूटर विजन, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स। ये सब टर्म्स सुनकर नेचुरली आदमी के जहन में कन्फ्यूजन पैदा होता है कि ये क्या चीज़ें हैं। क्या ये सब एक ही चीज़ के मुख्तलिफ नाम हैं? क्या ये अलग अलग चीज़ें हैं? क्या ऐसा है कि ये अलग अलग हैं लेकिन एक दूसरे से किसी तरह से रिलेटेड हैं? अगर रिलेटेड हैं तो किस तरह से रिलेटेड हैं? तो इस वीडियो का मकसद एआई का ओवरव्यू प्रोवाइड करना और यही बताना है कि ये टर्म्स एक दूसरे से कैसे रिलेट करती हैं और इनका एआई के साथ क्या ताल्लुक है। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप में से वो लोग जो एआई के बारे में ज़्यादा वाकफियत रखते हैं उन्हें शायद बाज़ जगहों पर लगे कि मैंने ओवर सिंप्लीफाई किया है, और दरअसल मैंने ओवर सिंप्लीफाई किया है क्योंकि इस वीडियो का मकसद कोई टेक्निकली दुरुस्त गुफ्तगू करना नहीं है, बल्कि एक एआई का ऐसा ओवरव्यू प्रोवाइड करना है जो कि आम आदमी की समझ में आ सके। तो आइए आगे चलते हैं। एआई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर अगर आप गौर करें तो ये दो वर्ड्स का मजमूआ है, आर्टिफिशियल और इंटेलिजेंस। और आपको ये देखते ही समझ में आता है कि ये कोई ऐसी इंटेलिजेंस है जो कि नेचुरल नहीं है, बल्कि जिसे आर्टिफिशियली क्रिएट किया गया है। ताहम ये इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड मामला नहीं है। मसलन सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि जब हम बात करते हैं इंटेलिजेंस की, कि आर्टिफिशियली हमने इंटेलिजेंस क्रिएट की है, तो हमने किसकी इंटेलिजेंस को आर्टिफिशियली क्रिएट किया है? हर जानदार में कुछ न कुछ इंटेलिजेंस मौजूद है। मिसाल के तौर पर कबूतर में मौजूद है, डॉल्फिन्स में तो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंस मौजूद है, कुत्ते में भी काफ़ी इंटेलिजेंस मौजूद होती है। तो जब हम बात कर रहे हैं इंटेलिजेंस की, तो किसकी इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं? तो सबसे पहली बात आपको ये जहन में रखनी चाहिए कि जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो हमारे जहन में जो रेफरेंस होता है वो इंसानी इंटेलिजेंस का है, कि इंसानी इंटेलिजेंस को अगर हम उससे मिलती जुलती इंटेलिजेंस आर्टिफिशियली क्रिएट कर लें तो हम उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। ताहम फिर ये सवाल पैदा होता है कि इंसानी इंटेलिजेंस से क्या मुराद है? इंसानी इंटेलिजेंस होती क्या है? अनफॉर्चुनेटली ये भी बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड मैटर नहीं है। हम इंसानी इंटेलिजेंस के बारे में दो तरीकों से सोच सकते हैं। एक ये कि वो क्या प्रोसेसेस हैं जो इंसानी इंटेलिजेंस में होते हैं। मिसाल के तौर पर इंसानी इंटेलिजेंस परसीव करती है, इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करती है, उसके अंदर मेमोरी होती है, वो डिसीजन मेकिंग करती है। एक ये तरीक़ेकार है। ताहम इस तरीक़ेकार में थोड़ा सा मसला ये है कि एक तो हमें आज तक ठीक से पता नहीं है कि इंसानी इंटेलिजेंस में क्या क्या प्रोसेसेस होते हैं, इसके बारे में महज अंदाजे ही हैं। और दूसरी चीज़ तो हमें बिल्कुल ही नहीं मालूम कि ये प्रोसेसेस होते किस तरह से हैं। तो इंसानी इंटेलिजेंस के बारे में लिहाजा सोचने का एक दूसरा तरीक़ेकार ये है कि हम ये सोचें कि इसके ज़रिए से कौन कौन से टास्क या कंप्लीट किए जा सकते हैं, कौन से ऐसे काम हैं जो इंसानी इंटेलिजेंस को के ज़रिए से अचीव किए जा सकते हैं। इस तरीके में ज़रा आसानी ये है कि हम प्रोसेस के बारे में, जिसके बारे में हम ज़्यादा नहीं जानते, उसके बारे में सोचने के बजाय हम आउटकम के बारे में सोचते हैं कि इंसानी इंटेलिजेंस से काम क्या क्या किए जा सकते हैं। तो आइए अब हम कुछ मसालें देखते हैं कि इंसानी इंटेलिजेंस से कैसे कैसे काम किए जा सकते हैं। मैंने उन कामों को सादा से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स की तरफ तरतीब दी है। तो सबसे पहला काम यह है, जो बहुत रिलेटिवली इंसान के लिए आसान काम है, कि अगर किसी जगह सेब और माल्टे रखे हुए हों तो एक इंसान उसको देखे और देखकर सेब अलहदा कर दे और माल्टे को अलहदा कर दे। इससे थोड़ा कॉम्प्लेक्स काम यह है कि एक स्टोर में रखे हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर वो जो एक्सपायरी डेट है उसे पढ़े और ये फैसला करे कि ये एक्सपायर हो गया है प्रोडक्ट और ये अभी ठीक है। इससे आगे जाएं तो जैसे आप कॉल करते हैं किसी जगह, तो एक कॉल सेंटर एजेंट होता है, वो आपकी बात सुनता है और जो आप उससे मालूमात दरकार होती हैं वो आपको मुहैया करता है। ये जाहिर है उससे थोड़ा पेचीदा काम है। इससे आगे जाएं तो आप किसी जगह जाते हैं, आप सेल्समैन से बात करते हैं, उससे पूछते हैं मिसाल के तौर पर कि मुझे फ़लाँ लिबास चाहिए, तो वो उसके साथ साथ ये देखते हुए कि आपकी हालत कैसी है, आप किस उम्र के हैं, आप किस तरह के आदमी लगते हैं,
وہ آپ کو جو کچھ آپ ڈھونڈ رہے ہیں اس کے علاوہ مزید چیزیں بھی بیچنے کی کوشش کرتا ہے کہ اچھا اگر آپ یہ لباس لے رہے ہیں تو اس کے ساتھ ہمارے پاس یہ جوتے بھی موجود ہیں، وہ بھی لے لیں. تو یہ زیادہ انٹیلیجنس کا کام ہے. اس سے مزید آگے بڑھیں تو آپ جب درخواست دیتے ہیں کسی بینک میں قرضے کے لیے تو وہاں بیٹھا ہوا کوئی شخص آپ کی درخواست کو دیکھتا ہے اور یہ فیصلہ کرتا ہے کہ مختلف فیکٹرز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آپ کی انکم کیا ہے، آپ کی ایج کیا ہے، آپ کے ڈیپینڈنٹس کتنے ہیں، آپ نے پہلے کتنے قرض لیے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ آپ کو قرض ملنا چاہیے یا نہیں ملنا چاہیے. اور پھر اس سے آگے جائیں تو زیادہ کریٹیو کام ہے. مثال کے طور پر ایک ڈیزائنر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر ڈالنے والی کوئی پوسٹ کو ڈیزائن کرتا ہے. یہ اب ایک کریٹیو کام ہے. اور پھر اسی طرح کا ایک اور کریٹیو کام یہ ہے کہ لوگ مارکیٹنگ کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں، یعنی ایسا کنٹینٹ لکھتے ہیں جس سے جو پرسویسو ہوتا ہے، جو لوگوں کو قائل کرتا ہے کہ وہ کسی چیز کے بارے میں مزید جانیں یا اسے خریدیں. تو یہ تمام جو ٹاسک ہیں وہ انسانی ذہانت سے سر انجام دیے جا سکتے ہیں. تو اگر ہم کوئی ایسی مشینز بنا لیں، اور یہ یاد رکھیے گا کہ اے آئی سے ریلیٹڈ جب ہم مشین کی بات کرتے ہیں تو عام طور پر اس سے مراد کمپیوٹر ہوتے ہیں. If we can make machines do any of these tasks, it is called AI. اگر ہم کوئی ایسی مشین بنا لیں، کوئی کمپیوٹر بنا لیں، کمپیوٹر پروگرام بنا لیں جس کی مدد سے یہ چیزیں کی جا سکتی ہوں تو ہم کہیں گے کہ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے. گریٹ. اب یہ جو انٹیلیجنس ہے اگر آپ اس کو غور کریں تو یہ جتنے ٹاسک ہم نے یہاں پہ لسٹ کیے ہیں وہ دو طرح کے ہیں. ایک وہ طرح کے ٹاسک ہیں جن میں کوئی دو چیزوں کے درمیان، تین چیزوں کے درمیان، چار چیزوں کے درمیان فرق کرنا ہے. اور کچھ ٹاسک اس طرح کے ہیں جس میں کوئی نئی چیز کریٹ کرنی ہے. مثال کے طور پر مالٹے اور سیب کو علیحدہ کرنے والا جو کام ہے اس میں چیزوں کے درمیان فرق کرنے کا کام ہے. اسی طرح ایکسپائرڈ اور نان ایکسپائرڈ پروڈکٹس کو علیحدہ علیحدہ کرنا، اس میں بھی فرق کرنے کا کام ہے، یعنی ڈسکریمنیٹ کرنا ہے چیزوں کے درمیان. اسی طرح سے بینک آفیسر جب ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ آپ کو قرضہ دینا ہے یا نہیں دینا تو وہ بھی ڈسکریمنیٹ کر رہا ہے کہ یہ والا آدمی ہے جس نے قرضہ واپس کرنے والا لگتا ہے اور یہ وہ آدمی ہے جو قرضہ واپس نہیں کرنے والا لگتا. اگر آپ کال سینٹر ایجنٹ کی بات کریں جو آپ کو انفارمیشن دیتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ بول کر کریٹ کرتا ہے آواز، تو یہ جنریٹو ہے. اسی طرح سے ڈیزائنر جب پوسٹ ڈیزائن کرتا ہے تو وہ بھی کچھ جنریٹ کر رہا ہوتا ہے. اور جب کنٹینٹ کریٹر کوئی کنٹینٹ کریٹ کرتا ہے، مارکیٹنگ کنٹینٹ کریٹ کرتا ہے تو وہ بھی کچھ جنریٹ کر رہا ہے. اور اگر سیلز مین کی مثال پر آپ غور کریں تو اس میں آپ کو لگے گا کہ وہ دونوں کام کر رہا ہوتا ہے کہ وہ پہلے تو دیکھتا ہے کہ یہ کس طرح کا آدمی ہے، یعنی وہ پہلے مختلف قسم کے گاہکوں کے درمیان فرق کرتا ہے اور پھر کچھ نہ کچھ ریکمنڈیشن دیتا ہے، گویا وہ جنریشن کرتا ہے. تو ایسی اے آئی جو صرف چیزوں کے درمیان فرق کرتی ہو اسے ڈسکریمنیٹو کہتے ہیں، اور ایسی جو کچھ نیا کریٹ کرتی ہو اسے ہم جنریٹو اے آئی کہتے ہیں. تو یہ اے آئی کے بارے میں جو آج کل بات ہو رہی ہے کہ جنریٹو اے آئی کیا ہوتی ہے اور ڈسکریمنیٹو اے آئی کیا ہوتی ہے، تو اس کے درمیان یہ فرق ہے. اب وہ جو دوسری چیزیں آپ سنتے ہیں کہ کمپیوٹر ویژن اور نیچرل لینگویج پروسیسنگ کیا ہوتی ہے، تو ذرا اس پر غور کریں. یہ جو پہلا ٹاسک ہے جس کی ہم نے بات کی، جس میں انسان سیب اور مالٹے کے درمیان فرق کرتا ہے، تو وہ فرق کیسے کرتا ہے؟ وہ اس کی کوئی شکل دیکھ کے اس کا کوئی ویژول فارم کو کی بنیاد پر فیصلہ کرتا ہے، یہ ایسے لگتا ہے اور یہ ایسے لگتا ہے. تو اس میں یعنی ویژن کا کام ہے، یہ نظر کا کام ہے، یہ اپنی نظر سے کرتا ہے. اچھا، جو تاریخیں دیکھ کر فیصلہ کرتا ہے کہ ایکسپائرڈ ہے یا نان ایکسپائرڈ ہے، وہ ویژن سے زیادہ، یعنی جو پروسیسنگ ہو رہی ہے وہ کس کی بیسس پر ہو رہی ہے؟ وہ جو لکھی ہوئی تاریخ ہے، جو ٹیکسٹ ہے، اس کی بیسس پر ہو رہی ہے. کال سینٹر ایجنٹ جب انفارمیشن دیتا ہے تو وہ سپیچ کی صورت میں دیتا ہے. سپیچ یعنی وہ بول کر دیتا ہے، اور بولنا انسانی زبان کا حصہ ہے. جو سیلز مین ہے وہ یہ دونوں طرح سے ہو سکتا ہے، یعنی وہ ٹیکسٹ کو بھی پروسیس کر سکتا ہے کہ اگر وہ آن لائن بیٹھا ہوا ہے تو اس کے سامنے آپ کی کوئی ڈسکرپشن آ رہی ہے، اسے پڑھ کے بھی آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہے، یا وہ مختلف پروڈکٹس کے اوپر لکھی ہوئی ریکمنڈیشن پڑھتا ہے اور پھر اس میں وہ سپیچ بھی کرتا ہے، یعنی وہ بول کر بھی آپ کو کچھ بتاتا ہے. جو بینک آفیسر فیصلہ کرتا ہے کہ آپ کو قرض دینا ہے یا نہیں دینا، تو وہ تقریباً مکمل طور پر نمبرز پر انحصار کر رہا ہوتا ہے. جو ڈیزائنر ڈیزائن کریٹ کرتا ہے کوئی، تو وہ اس کی بھی جو شکل ہوتی ہے وہ ویژول ہوتی ہے، جبکہ جو مارکیٹنگ کنٹینٹ کریٹ کرتا ہے وہ عام طور پر ٹیکسچوئل فارم میں
ہوتا ہے, اس کے اندر ظاہر ہے ویژن کا ایلیمنٹ بھی ہو سکتا ہے. تو وہ چیزیں جن میں یہ ویژن کا کوئی ایلیمنٹ شامل ہے, چاہے وہ ڈسکریمنیٹو ہیں یا جنریٹو ہیں, یعنی اگر آپ غور کریں تو یہ جو مالٹے اور سیب کو علیحدہ کرنے والا کام ہے, یہاں ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے ویژن کی بیسس پر, اور یہاں جہاں پہ کوئی نیا ویژول کنٹینٹ کریٹ ہو رہا ہے تو یہ جنریٹو اے آئی ہے, لیکن اس میں بھی ویژن کا عمل دخل ہے. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جس میں ویژن کا عمل دخل ہوگا اس کو, وہ کام اگر ہم کمپیوٹر کے ذریعے سے کرتے ہیں تو ہم اسے کمپیوٹر ویژن کہہ سکتے ہیں. اب یہ جو تین اور چیزیں ہیں جس میں کال سینٹر ایجنٹ انفارمیشن پرووائڈ کرتا ہے, یا سیلز مین بول کر آپ کو کچھ بیچنے کی کوشش کرتا ہے, یا آپ کوئی ٹیکسچوئل کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں, تو اس میں سب میں دیکھیں کہ انسانی زبان کو پروسیس کیا جا رہا ہے. یا تو آپ انسانی زبان کو سن کر سمجھ رہے ہیں, یا اس کو انسانی زبان کو کریٹ کر رہے ہیں, چاہے وہ آواز کی شکل میں ہے یا ٹیکسٹ کی شکل میں ہے. تو یہ چیزیں جس میں انسانی زبان کو پروسیس کرنے کا کام ہو رہا ہے, اس کو نیچرل لینگویج پروسیسنگ کہا جاتا ہے. یہ لینگویج ہے لیکن یہ کمپیوٹر لینگویج نہیں ہے, یہ نیچرل لینگویج ہے. اس کے برعکس آپ یہ دو چیزیں دیکھیں, مثال کے طور پر جو نمبرز ہیں اور جو تاریخیں لکھی ہوئی پڑھ رہے ہیں, وہ ایک طرح سے نیچرل لینگویج آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ نہیں ہے, اس میں کوئی بولنے کا عمل دخل نہیں ہے. جو تاریخ ہوتی ہے وہ بھی ایک بڑے اسٹرکچرڈ فارمیٹ میں ہوتی ہے, اور جو نمبر ہوتے ہیں وہ بھی ایک اور چیز ہے. تو اے آئی میں ہمیں یہ پتا چلا کہ کچھ چیزیں کمپیوٹر ویژن کہہ سکتے ہیں ہم ان کو, اور کچھ کو ہم نیچرل لینگویج پروسیسنگ کہہ سکتے ہیں, اس بیسس پر کہ ان میں کسی ویژول چیز کی پروسیسنگ یا جنریشن انوالوڈ ہے, یا انسانی لینگویج کی پروسیسنگ یا اس کی جنریشن انوالوڈ ہے. تاہم یہاں پہ آپ کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اے آئی میں صرف یہ دو چیزیں نہیں ہیں, بلکہ کچھ مزید چیزیں بھی ہیں جو کہ ان دو کیٹیگریز کے اندر نہیں آتی. تو ابھی تک جو کچھ ہم نے کہا ہے اس کا اگر ہم ریکیپ کریں تو وہ یہ ہے کہ جب مشینیں وہ کام کرنا شروع کر دیں جو ٹپکلی انسانی انٹیلیجنس سے ہوتے ہیں تو ہم اسے اے آئی کہہ سکتے ہیں. اے آئی ڈسکریمنیٹو بھی ہو سکتی ہے اور جنریٹو بھی ہو سکتی ہے. کمپیوٹر ویژن میں ویژول کنٹینٹ کی پروسیسنگ شامل ہوتی ہے, اور نیچرل لینگویج پروسیسنگ سے مراد ہوتی ہے جو انسانی زبان ہے, اگر ہم اس کو پروسیس کرنا شروع کر دیں کمپیوٹرز کے ذریعے سے تو ہم اسے نیچرل لینگویج پروسیسنگ کہیں گے. ویری گڈ. لیکن سوال یہ ہے کہ مشینیں یہ سب کچھ کیسے کرتی ہیں, مطلب مشین کمپیوٹر از خود یہ کام کیسے کر سکتا ہے؟ تو مشینیں یا کمپیوٹر دراصل ڈیٹا سے لرن کرتی ہیں. مشینیں ڈیٹا سے لرن کرتی ہیں. وہ ڈیٹا سے کیا مراد ہے, اب ہم ذرا آسان مثال سے سمجھتے ہیں. فرض کر لیں کہ ہم ایک ایسی مشین بنانا چاہتے ہیں جو کہ خود بخود فیصلہ کر سکے آٹومیٹکلی کہ جب کوئی اپلیکیشن آئے تو یہ فیصلہ کر سکے کہ کیا اس آدمی کو ہمیں قرض دینا چاہیے یا قرض نہیں دینا چاہیے. تو ہم کرتے کیا ہیں کہ جو ہم نے ماضی میں قرض دیے ہیں اور ان کا جو رزلٹ نکلا ہے کہ اس آدمی نے قرض واپس کیا یا نہیں کیا, ہم یہ ڈیٹا مشین کو دے دیتے ہیں تاکہ وہ یہ لرن کرے کہ قرض دینے والوں میں کی کیا خصوصیات ہوتی ہیں اور قرض نہ واپس کرنے والوں کی کیا خصوصیات ہوتی ہیں. تو یہ جو ڈیٹا ہوگا وہ کچھ اس طرح کا نظر آئے گا, جس میں ہمارے پاس جو پاسٹ اپلیکینٹس ہوں گے ان کی کچھ خصوصیات لکھی ہوئی ہوں گی, مثلا اس کی ایج کیا تھی, جینڈر کیا تھا, اس کا میریٹل سٹیٹس کیا تھا, سٹی کون سا تھا اس کے ڈیپینڈنٹس کتنے تھے, اس کی ڈیٹ ٹو انکم ریشو کتنا تھا جس وقت اس نے اپلیکیشن دی, وہ کس طرح کا لون چاہ رہا تھا, اس نے لون کی کتنی اماؤنٹ لی تھی, اس کے لون کی ٹرم کتنی تھی, اور پھر فائنلی یہ کہ اس نے پھر آگے چل کے قرض واپس کیا یا نہیں کیا. تو یہ وہ جو چیزیں ہیں جو اپلیکینٹ کی خصوصیات کو بیان کرتی ہیں, ان کو ہم ایٹریبیوٹس یا فیچرز کہتے ہیں. جبکہ وہ جو ٹارگٹ ہے کہ اس نے قرض واپس کیا یا نہیں کیا وہ لیبل ہیں. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ ماضی کا ڈیٹا ہے جس کا اب رزلٹ معلوم ہو چکا ہوا ہے. ہم یہ کمپیوٹر کو دیتے ہیں اور اس ڈیٹا کو ہم مشین کو یا کمپیوٹر کو دیتے ہیں, تو وہ لرن کرتی ہے کہ ایٹریبیوٹس میں یعنی جو قرض خواہ کی جو خصوصیات ہیں ان میں وہ کون سے پیٹرن ہیں جو کہ لیبلز کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں. یعنی اگر کسی نے ریزیڈینشل دیا ہو اور اس کی انکم اتنی ہو تو پھر وہ قرض واپس کرتا ہے, اور کسی نے کمرشل لون لیا ہے, اس کی جینڈر یہ ہے اور اس کی ڈیٹ ٹو انکم ریشو اتنی تھی, اس کا پروفیشن یہ تھا, تو پھر وہ قرض واپس نہیں کرے گا وغیرہ وغیرہ. یہ مشین اس کے اندر سے بہت کمپلیکس پیٹرنز کو لرن کرتی ہے. تاہم اگر آپ یہ ڈیٹا کسی بھی کمپیوٹر کو دے دیں تو وہ اس سے لرن نہیں کر پائے گا, بلکہ ہمیں اس کو ساتھ میں ایک سیٹ آف انسٹرکشنز بھی دینا پڑتا ہے
کہ یہ ڈیٹا دیا ہے, اس ڈیٹا کو تم نے ایسے پروسیس کرنا ہے اور پھر اس کے اندر سے پیٹرن نکال کے لانے ہیں. یہ جو ہم سیٹ آف انسٹرکشنز اس کے ساتھ اسے دیتے ہیں, اسے الگوریدم کہا جاتا ہے. A specific set of mathematical processes or instructions that enable a machine to learn from data. تو جو ڈیٹا سے لرننگ ہوتی ہے وہ از خود نہیں ہو جاتی, بلکہ اس کے لیے ہمیں کمپیوٹر کو یا کمپیوٹر پروگرام کو ایک الگوریدم یعنی سیٹ آف انسٹرکشنز بھی دینا پڑتا ہے ساتھ. مثال سمجھیں, ایک الگوریدم ہے جس کا نام ڈیسیژن ٹری ہے. اس کی انسٹرکشنز کچھ اس طرح کی ہوتی ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم اس کو یہ قرض والا ڈیٹا دیں تو ہم اسے انسٹرکشنز دیتے ہیں کہ پہلے سب سے وہ فیچر آئیڈینٹیفائی کرو جو کہ یہ سب سے بیسٹ بتاتا ہے کہ قرض لینے والا قرض واپس کرے گا یا نہیں کرے گا. پھر اس کے گروپ بناؤ, پھر پرابیبلٹی کیلکولیٹ کرو کہ لائکلیہڈ ڈیٹرمن کرو کہ وہ ری پیمنٹ اس گروپ میں کتنی ہوگی وغیرہ وغیرہ. تو جب ہم اس طرح کی انسٹرکشنز اسے دیتے ہیں اور ساتھ میں ڈیٹا دیتے ہیں تو وہ ان انسٹرکشنز کے مطابق ڈیٹا کو پروسیس کرتا ہے کمپیوٹر, اور اس کے بعد وہ جو پیٹرنز لرن کرتا ہے کہ اوکے ریئلٹی اس طرح سے ہے کہ جو شخص جس کے یہ معاملہ ہو تو وہ قرض واپس کرے گا, جس میں یہ خصوصیات ہوں تو وہ قرض واپس نہیں کرے گا. تو اس ڈیٹا کو ان انسٹرکشنز کے مطابق پروسیس کرنے کے بعد کمپیوٹر جس نتیجے کے ساتھ سامنے آتا ہے, جو وہ کریٹ کرتا ہے, میپ کریٹ کرتا ہے, اس کو ہم ماڈل کہتے ہیں. مثال کے طور پر ہو سکتا ہے کہ کمپیوٹر اس نتیجے کے ساتھ آئے کہ جب بھی کوئی ڈیٹا ہے, کوئی اپلیکنٹ آئے تو سب سے پہلے دیکھو کہ اس کی انکم 50,000 سے کم ہے یا زیادہ ہے. اگر اس کی 50,000 سے انکم کم ہے تو پھر دیکھو کہ کیا اس کی ایج 35 سے زیادہ ہے. اگر 35 سے زیادہ ایج ہے تو پھر اس کو لون نہیں دینا, کیونکہ میں نے ڈیٹا سے یہ لرن کیا ہے کہ جن کی انکم 50,000 سے کم ہے اور ان کی ایج 35 سے زیادہ ہے تو وہ لون واپس نہیں کرتے. اسی طرح سے یعنی اس کو اسی وجہ سے ڈیسیژن ٹری کہا جاتا ہے کہ یہ بعد میں جو ماڈل بنتا ہے وہ ایک ٹری کی طرح ہے کہ اس نے کہ پہلے اس فیچر کو دیکھو, پھر اس میں اگر یہ ہو تو پھر یہ دیکھو, پھر یہ ہو تو یہ دیکھو, اور اس طرح سے یہ فیصلہ کرتا ہے. یہ ماڈل کمپیوٹر نے ڈیٹا سے لرن کیا ہے, اور اب آئندہ آنے والے جتنے اپلیکنٹس ہوں گے وہ اسی ماڈل کے مطابق فیصلہ کرے گا کمپیوٹر کہ ان کو قرض دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے. تاہم یہاں پہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو الگوریدم ہے یہ بہت سادہ, بہت خوبصورت اور بہت انٹیوٹیو الگوریدم ہے, آسانی سے سمجھ میں آتا ہے, اور اس سے جو ماڈل بنتا ہے وہ بھی بہت آسانی سے سمجھ میں آتا ہے. لیکن تمام الگوریدمز اتنے سادہ اور اتنی آسانی سے سمجھ میں آنے والے نہیں ہوتے, اور نہ ہی ان کی بیسس پر بننے والے ماڈلز اتنے سادہ اور آسانی سے سمجھ میں آنے والے ہوتے ہیں. اوکے, اب اس کے بعد جو ہم نے کہا ہے اس کی دوبارہ سے ریکیپ کر لیتے ہیں کہ مشین لرننگ میں کمپیوٹر ڈیٹا سے لرن کرتا ہے, اسی وجہ سے اس کو کیا کہا جاتا ہے, مشین لرننگ کہا جاتا ہے. ہم کرتے کیا ہیں, وی پرووائڈ ڈیٹا ٹو مشین along with a set of instructions about how to process this set of instruction is called algorithm. اور ان الگوریدمز کی مطابق سے, ان انسٹرکشن کے مطابق پروسیس کرنے کے بعد مشین پیٹرن لرن کرتی ہے اور اس سے ایک ماڈل کریٹ کرتی ہے, اور پھر اس ماڈل کی بنیاد پر آگے آنے والے ڈیٹا کے بارے میں فیصلہ کیا جاتا ہے. تو یہ ہے جی مشین لرننگ. مشین لرننگ کیوں ہے کہ مشین ڈیٹا سے لرن کرتی ہے. مشین ڈیٹا سے کیسے لرن کرتی ہے, وہ کسی الگوریدم کی بیسس پر لرن کرتی ہے. وہ الگوریدم ہم اسے بتاتے ہیں, اور پھر وہ لرننگ کرنے کے بعد ایک ماڈل کریٹ کرتی ہے جس سے پھر وہ کوئکلی فیوچر کے فیصلے کر سکتی ہے. اب لیکن کچھ جگہ مسئلہ ہوتا ہے. یہ جو ہم نے ڈیٹا کی مثال دیکھی یہ بڑا اچھا اسٹرکچرڈ ڈیٹا تھا. مثلا ڈیفالٹس اور ری پیمنٹ والا جو ڈیٹا تھا وہ بڑا اسٹرکچرڈ ڈیٹا تھا کہ اس میں ایج لکھی ہوئی تھی, لوگوں کی جینڈر تھی, سٹی تھی, انکم تھی, ایٹسٹرا. لیکن فرض کر لیں کہ ہم نے ایک ایسا ماڈل کریٹ کرنا ہو جو کتے اور بلی کے درمیان فرق کر سکے, تو ہم اس کو کیا ایٹریبیوٹس دیں گے, اس کو کتے اور بلی کی کون سی ایسی خصوصیات بتائیں گے جس طرح سے ہم نے ڈفرینٹ اپلیکنٹس کی اسے بتائیں, ایج, جینڈر, سٹی. کیا ہم اسے یہ بتائیں گے کہ ان کی نمبر آف لیگز کتنی ہیں؟ تو آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں کی نمبر آف لیگز ایک جتنی ہوتی ہیں, کتے کی بھی 4 ہوتی ہیں, بلی کی بھی 4 ہوتی ہیں, دونوں کے کان بھی 2 ہوتے ہیں, دونوں میں دم بھی ہوتی ہے, نمبر آف آئیز بھی دونوں میں 2 ہوتے ہیں. تو پھر کمپیوٹر کیسے فرق کرے گا جبکہ ان کو اس کو جو ہم فیچرز دے رہے ہیں ان کے درمیان ہی کوئی واضح فرق موجود نہیں ہے؟ تو کمپیوٹر کیسے لرن کرے گا کہ کتا کون سا ہے اور بلی کون سی ہے؟ کیونکہ کتے اور بلی کے درمیان جو فرق ہے وہ اس طرح کا سادہ فرق نہیں ہے, بلکہ اس کے درمیان جو فرق ہے وہ سائز کا فرق ہے,
शेप्स का फ़र्क है, मसलन बिल्ली और कुत्ते की आंखों की शेप में, उनकी पोजीशन का फ़र्क है, उनके कलर का फ़र्क है, और इन तमाम चीज़ों की कॉम्बिनेशंस का फ़र्क है। अब आप ये देखें कि अगर मेरे पास 1000 कुत्तों की तस्वीरें हों और 1000 बिल्ली की तस्वीरें हों, तो ये चीज़ें क्या मैं उनकी एक एक की माप के फिर मैं उसको किस तरह से बताऊंगा कंप्यूटर को? तो ये बहुत ही मुश्किल काम है। इस वजह से हम ये करते हैं कि ये जो इस तरह का काम है जिसमें जैसे कुत्ते और बिल्ली के दरमियान फ़र्क करना है, तो हम खुद से फीचर उसको बताने के बजाय हम ये काम भी कंप्यूटर को दे देते हैं कि पहले इसके फीचर लर्न करो और फिर मॉडल बनाओ। मिसाल के तौर पर ये देखें, ये कुत्ते और बिल्ली का अगर है तो हम क्या कहेंगे, हम एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाएंगे जिसमें पहले वो उससे फीचर निकालेगा, हम उसको तस्वीरें देंगे, उन तस्वीरों से वो खुद फीचर निकालेगा ये दरमियान वाली लेयर्स में, और फिर उसके मुताबिक कोई मॉडल बना के हमें फाइनल आउटपुट देगा। तो ये जो चीज़ आपको बीच में नज़र आ रही है ना, ये वाली, ये यहाँ से 2-3 चीज़ें, फिर वो आगे कनेक्टेड हैं और फिर वो आगे कनेक्टेड हैं, तो इसको कहा जाता है आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क। न्यूरल नेटवर्क से क्या मुराद है कि हमारे दिमाग में जो सेल्स होते हैं वो न्यूरॉन्स होते हैं, और वो इसी तरह एक दूसरे से कनेक्ट होकर एक जाल की शक्ल इख्तियार करते हैं, और उनमें से प्रोसेसिंग होकर हम चीज़ों को सीखते समझते हैं। तो उससे इंस्पायर होकर ये स्ट्रक्चर बनाई गई थी कि जिसमें इस तरह के नोड्स दूसरे नोड से कनेक्टेड हैं और वो एक न्यूरॉन की तरह, न्यूरल नेटवर्क की तरह नजर आना शुरू हो जाते हैं। ताहम चूंकि ये एक्चुअल न्यूरल नेटवर्क्स तो नहीं है, इस वजह से इनको आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क्स कहा जाता है। और ये जो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क्स हैं, इसमें इनपुट की लेयर और आउटपुट की लेयर, यानी इनपुट में जहां पे हमने तस्वीरें या कोई चीज़ और देनी है और जहां जाके फैसला होना है, उसके दरमियान में बहुत सारी लेयर्स हो सकती हैं। अब सहूलत के लिए यूं समझें कि मसलन हम कुत्ते और बिल्ली की तस्वीरें दें, तो पहले मरहले में ये जो न्यूरल नेटवर्क है, हो सकता है कि उसकी छोटी छोटी शेप्स एजेस डिटरमिन करे, फिर वो उसकी आंखों का साइज डिटरमिन करे, और फिर उससे आगे बढ़ता बढ़ता जाए। तो ये जो इनपुट और आउटपुट की लेयर के दरमियान बहुत सारी मजीद लेयर्स हो सकती हैं, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि ये जो न्यूरल नेटवर्क है ये डीप है। तो इस डीप न्यूरल नेटवर्क के जरिए से जो लर्निंग हो रही है उसको हम डीप लर्निंग कह देते हैं। है ये मशीन लर्निंग ही, लेकिन ये मशीन लर्निंग की एक मखसूस किस्म है जो डीप न्यूरल नेटवर्क्स के जरिए से हो रही है, इस वजह से हम इसको डीप लर्निंग भी कह देते हैं। अब जो डीप लर्निंग जिनके जरिए न्यूरल नेटवर्क्स के जरिए से होती है उसकी कई किस्में हैं। 2 बड़ी किस्में आप समझ सकते हैं जो मशहूर होती थी, वो एक कन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स थे और रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क्स थे। कन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स आमतौर पर इमेज डेटा को प्रोसेस करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, और जो RNNs हैं वो टेक्सचुअल डेटा को प्रोसेस करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। ताहम आजकल जो न्यूरल नेटवर्क बहुत मशहूर है वो ट्रांसफार्मर है। इसको ट्रांसफार्मर इसलिए कहा जाता है कि इसका जो आर्किटेक्चर है, इसकी जो शक्ल है, वो एक ट्रांसफार्मर की तरह नजर आती है जब हम उसे ड्रा करें, तो इस वजह से इसको ट्रांसफार्मर भी कह दिया गया है। और ये ट्रांसफार्मर्स भी एक तरह का न्यूरल नेटवर्क हैं, और ये वो न्यूरल नेटवर्क्स हैं जिन्होंने हमें वो लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स दिए हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट कोपायलट, चैट जीपीटी और मेटा AI जैसी चीज़ों के पीछे लगे हुए हैं। यहाँ आपने ये याद रखना है कि चैट जीपीटी या माइक्रोसॉफ्ट कोपायलट या मेटा AI ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स नहीं हैं, ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स के ऊपर क्रिएट की गई एप्स हैं, ये कंप्यूटर एप्स हैं, इनके पीछे लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स लगे हुए हैं। अब ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल का क्या तस्वर है, तो इसको समझें। लार्ज लैंग्वेज मॉडल को सादा मिसाल से यूं समझा जा सकता है कि फर्ज कर लें कि हमारे पास सिर्फ ये 5 फिक्रे हों, आई एम गोइंग, आई एम ईटिंग, आई वाज सिटिंग, आई एम गोइंग टू USA, आई एम गोइंग टू लंदन। ये हम दें एक नेटवर्क को, न्यूरल नेटवर्क को, ताकि वो इससे कोई पैटर्न लर्न करके नेक्स्ट वर्ड प्रिडिक्ट कर सके। तो फर्ज कर लें कि हम अगर आई लिखें, तो आई के बाद उसने देखना है कि आई के बाद अब कौन सा वर्ड आना चाहिए। तो वो क्या करेगा कि वो जाके देखेगा कि जो मुझे डेटा दिया गया था उसमें आई के बाद 5 में से 4 दफ़ा एम आता है और 1 दफ़ा वाज आता है। तो जाहिर है इसका मतलब है कि एम ज़्यादा दफ़ा आता है तो उसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, तो उसने एम को पकड़ लेना है। तो अब ये बन जाएगा, जो पैटर्न बन जाएगा वो आई एम बन जाएगा। अब उसके बाद उसने देखना है कि आई एम अगर हो तो उसके बाद कौन सा वर्ड आता है। तो अब आप देख लें कि आई एम के बाद
चार में से 3 दफ़ा गोइंग है और 1 दफ़ा ईटिंग है, तो जाहिर है वो किसका चांस ज़्यादा होगा कि वो गोइंग को सेलेक्ट कर लेगा, आई एम गोइंग बन जाएगा। तो लार्ज लैंग्वेज मॉडल भी दरअसल यही करता है, वो ये देखता है कि अगर पीछे ये वर्ड्स का सीक्वेंस है तो आगे कौन सा वर्ड आना चाहिए, फिर उस वर्ड को शामिल करके आगे कौन सा आना चाहिए। ताहम जो उसकी लर्निंग का प्रोसेस होता है वो इस तरह का सादा प्रोसेस नहीं होता कि सिंपल, बल्कि वो उस ट्रांसफार्मर के में से गुजर कर होता है। और उसको इस तरह के हम 5 फिक्रे नहीं देते, उसको हम बेशुमार डेटा देते हैं, उससे वो लर्न करता है कि जो लैंग्वेज है वो किस तरह से काम करती है। इस तरह के आर्किटेक्चर से हम गुजारेंगे और वो अपने जहन में, यानी कंप्यूटर अपने लिए आप समझ लें कि एक नक्शा बना लेता है कि अगर ये वर्ड्स का सीक्वेंस हो तो उसके बाद ये आना चाहिए। तो ये वो तरीका है, मसलन आप जब पूछते हैं उससे, चैट जीपीटी से पूछते हैं कि पाकिस्तान का कैपिटल क्या है, तो वो बेसिकली वो प्रोबेबिलिस्टिक कैलकुलेशन करता है कि अगर ये वाला हो तो उसके आगे, ये वाला सवाल हो तो उसके आगे मैंने जो लैंग्वेज देखी है, जो मैंने डेटा देखा है, उसके मुताबिक इसके आगे कौन से वर्ड्स आने चाहिए। तो जो वो लार्ज लैंग्वेज मॉडल है उसको लार्ज इसलिए कहते हैं कि उसको बहुत सारा डेटा दिया गया है और उसका जो आर्किटेक्चर है उसके अंदर भी बहुत सारे चीज़ें मौजूद हैं, यानी बहुत सारे वेट्स, लेकिन मैं उस टर्म को नहीं बोलना चाह रहा था, मौजूद हैं। और वो एक क्या बन जाता है, मॉडल बन जाता है, यानी गोया कि एक नक्शा बन जाता है। जिस तरह मैंने पीछे आपको एक मॉडल दिखाया कि वो कंप्यूटर के लिए एक नक्शा बन गया कि ये रियलिटी इस तरह से है, एग्जिस्ट करती है। तो जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल, वो लैंग्वेज के बारे में कंप्यूटर ने एक नक्शा बना लिया है कि ये वर्ड्स उस दूसरे से इस तरह से रिलेट करते हैं, और फिर जब आप उसे कुछ पूछते हैं, उसे कुछ कहते हैं, तो वो उसका आपको जवाब दे देता है। अब जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स, जिनको मुख्तसरन LLMs कहा जाता है, जब ये एक दफ़ा ट्रेन हो जाते हैं, यानी एक बड़ा नक्शा कंप्यूटर के जहन में बन जाता है, अगर हम ये कह सकें कि कंप्यूटर का कोई जहन होता है, तो फिर हम उसे 2 तरीकों से आमतौर पर यूज़ करते हैं। या तो हम उसकी फाइन ट्यूनिंग करते हैं या उसको रैग यूज़ करते हैं, रिट्रीवल ऑगमेंटेड जनरेशन। ये एक और लफ्ज़ है जो कि आजकल आप बहुत सुनते होंगे, बल्कि ये दोनों ही लफ्ज़। अब फाइन ट्यूनिंग क्या होती है कि मिसाल के तौर पर एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल बन गया है और मैं उसको किसी खास काम के लिए ट्रेन करना चाहता हूँ। मसलन मैं चाहता हूँ कि मुझे सोशल मीडिया की पोस्ट लिख कर दिया जाए, तो मैं क्या करूँगा कि उसको कुछ एग्जाम्पल्स दूंगा, बहुत कुछ नहीं बल्कि काफ़ी सारी उसको मैं एग्जाम्पल दूंगा। कि मिसाल के तौर पर मैं एग्जाम्पल दूंगा कि क्रिएट आ सोशल मीडिया पोस्ट ऑन इंडिपेंडेंस डे, और आगे मैं उसको बताऊंगा कि इसका आइडियल जवाब ये होना चाहिए। इस तरह मैं इनपुट्स और आउटपुट्स की बहुत सारी मिसालें दूंगा। तो वो जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल जो जनरली ज़बान को जानता है, वो इस स्पेसिफिक टास्क को करना बहुत अच्छे तरीके से सीख लेगा। इसको हम फाइन ट्यूनिंग कहते हैं। और दूसरा तरीका ये है कि हम उससे जो जवाब लेना चाहें वो हम उसको जो जनरेट करेगा जवाब, उसको आगमेंट करें, यानी उसको हम स्ट्रेंथन करें किसी रिट्रीवल के जरिए से। रिट्रीवल से क्या मुराद है, मसलन मैं आपको बताता हूं कि हम एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल है, हम उसको एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की पूरी जो है वो जो डॉक्यूमेंट है वो दे दें, फिर हम उसको उसमें से सवाल पूछें कि फलां आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है, इसमें फलां चीज़ के बारे में क्या लिखा हुआ है। तो वो क्या करेगा कि वो जब हम उसे सवाल पूछेंगे तो वो पहले जो हमने डॉक्यूमेंट दिया हुआ है उसके अंदर से जाके ढूंढेगा कि ये जो सवाल पूछा जा रहा है इसमें रेलेवेंट पोर्शन कहाँ पे है इस डॉक्यूमेंट में, फिर वो उस रेलेवेंट पोर्शन की बुनियाद पर हमें जवाब जनरेट करके देगा। इस वजह से इसको क्या कहते हैं, रिट्रीवल ऑगमेंटेड जनरेशन या रैग कहा जाता है। वो पहले जो डॉक्यूमेंट हमने दिए हैं उनमें से रिट्रीव करेगा, यानी निकालेगा वो इन्फॉर्मेशन, और फिर हमें जनरेट करके उसकी बेसिस पर आंसर देगा। तो ये वो 2 तरीके हैं जो कि ये टर्म्स भी कॉमनली आजकल यूज होती हैं। तो मैंने सोचा कि इस पर भी बात हो जानी चाहिए। अब जिस तरह से लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हैं, इसी तरह से लार्ज विजन मॉडल्स भी हैं, जो कि जिस तरह से लार्ज लैंग्वेज मॉडल वो ज़बान को समझता भी है और जनरेट भी करता है, तो लार्ज विजन मॉडल्स जो हैं वो अंडरस्टैंड भी करते हैं इमेजेस को और नए इमेजेस जनरेट भी करते हैं। और कुछ मॉडल्स ऐसे हैं जिनके अंदर ये दोनों सलाहियतें बैक वक्त पाई जाती हैं। मिसाल के तौर पर अगर चैट जीपीटी को आप देखें तो चैट जीपीटी
کا جو پیڈ ورژنس ہیں، جو اس کے ایڈوانس ماڈلز ہیں، وہ ملٹی موڈل ہیں، یعنی ان میں یہ دونوں موڈز پائے جاتے ہیں. وہ ٹیکسٹ کو بھی، لینگویج کو بھی پروسیس کرتے ہیں، سمجھتے بھی ہیں، جنریٹ بھی کرتے ہیں، اور امیجز کو بھی اگر آپ اسے کوئی امیج دیں تو وہ اس کو امیج کو انالائز بھی کر سکتا ہے اور نئے امیجز کریٹ بھی کر سکتا ہے. تو ایسے ماڈلز جن کے اندر نیچرل لینگویج اور ویژن کو دونوں کو پروسیس کرنے کی اور جنریٹ کرنے کی صلاحیت ہے، وہ ملٹی موڈل ماڈلز کہلاتے ہیں. اب یہ جو کچھ ہم نے سارا ڈسکس کیا ہے اس کی ایک ویژول ریپرزنٹیشن دیکھ لیں. اگر یہ اے آئی ہے تو اے آئی کے اندر ایم ایل ہے، یعنی مشین لرننگ ہے. گویا کہ ایم ایل جو ہے وہ مشین جو اے آئی کا ہی حصہ ہے. اب جو ڈیپ لرننگ ہے وہ دراصل مشین لرننگ کی ایک قسم ہے، کیونکہ اس میں بھی مشین ہی لرن کرتی ہے لیکن ایک پرٹیکولر طریقے سے لرن کرتی ہے. اور یہ جو ہم نے جنریٹو اے آئی کی بات کی، ایل ایل ایمز کی بات کی، لارج ویژن ماڈلز کی بات کی، اور اس کے علاوہ دوسرے بھی ہوتے ہیں جن کی ہم نے بات نہیں کی، جو جنریٹ کرنے کے لیے اسپیشلائز کرتے ہیں، وہ دراصل ڈیپ لرننگ کی ایک خاص قسم ہے. تو ہم جو جنریٹو اے آئی ہے وہ بھی دراصل مشین لرننگ کی بیسس پر ہی ہوتی ہے. تو مشین لرننگ ایک بڑی ٹرم ہے جس کے اندر ڈیپ لرننگ ہے، جس کے اندر جنریٹو اے آئی، خاص طرح کی ڈیپ لرننگ جو جنریٹ کرتی ہے چیزوں کو، اس کو جنریٹو اے آئی کہہ دیتے ہیں. اور جو نیچرل لینگویج پروسیسنگ ہے، دیکھیں وہ جنریٹو اے آئی بیسڈ بھی ہو سکتی ہے، وہ ڈیپ لرننگ بیسڈ بھی ہو سکتی ہے، وہ مشین لرننگ بیسڈ بھی ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ دیکھیں کہ مشین لرننگ سے باہر والا جو پورشن ہے وہاں پہ بھی اس کا کچھ نہ کچھ پورشن ہو سکتا ہے. یہ پورشن کیا ہے اس پر ہم بات کرتے ہیں. اور یہ جو ہے اسی طرح سے جو کمپیوٹر ویژن ہے وہ بھی مشین لرننگ، بہت تھوڑی مشین لرننگ اس کے اندر انوالوڈ ہوتی ہے. اس میں ڈیپ لرننگ، جنریٹو اے آئی اور کچھ باقی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. اب یہ تو ہو گیا، یہ جو اے آئی ہے اس کے اندر ہم نے کہا کہ یہ مشین لرننگ ہے اور باقی سب کچھ اس کے اندر ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو ایریا جو مشین لرننگ نہیں ہے لیکن اے آئی ہے، وہ کیا چیز ہے؟ تو اس سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ یہ وہ پورشن جہاں پہ مشین اور جو نیچرل لینگویج پروسیسنگ اور کمپیوٹر ویژن انٹرسیکٹ کرتے ہیں، جہاں اوور لیپ کرتے ہیں، اس کو ہم ملٹی موڈیلٹی کہتے ہیں. یعنی وہاں پہ زبان بھی انوالوڈ ہے اور ویژن بھی انوالو ہے. اب واپس آتے ہیں کہ یہ جو ایریا جو کہ مشین لرننگ نہیں ہے لیکن اے آئی ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ تو اس کے اندر بھی کئی چیزیں شامل ہیں. آلدو اب وہ اہمیت ان کی تھوڑی کم ہو گئی ہے لیکن کچھ چیزیں بہرحال ابھی بھی ریلیونٹ ہیں. مثال کے طور پر سرچ الگوریدمز ہیں، سمبولک اے آئی ہے، اور پھر کچھ پری پروسیسنگ ہوتی ہے جو کہ ان تمام چیزوں کے لیے ڈیٹا کو تیار کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو یہ ایک ان کا ریلیشن شپ ہے ان تمام ٹرمز کا. جو بڑی ٹرم ہے وہ اے آئی ہے اور اس کے اندر باقی چیزیں شامل ہیں. اب ہم ایک آخری چیز ڈسکس کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ان ٹاسک کو اگر ہم دیکھیں جن پر ہم نے شروع سے بات کرنا شروع کی تھی، تو ایک ہی انسان یہ سب کی سب چیزیں کر سکتا ہے. یعنی وہ مالٹے اور سیب کو علیحدہ کرنے سے لے کر مارکیٹنگ، کنٹینٹ کریٹ کرنے، بلکہ ناول لکھنے، نظم لکھنے تک سارے کام کر سکتا ہے ایک ہی آدمی. لیکن جو مشینیں ہم بناتے ہیں، جو ابھی تک ہم بنا رہے ہیں، وہ ان میں سے عام طور پر ایک یا دو کام ہی کر پاتی ہیں. جو مشین مثال کے طور پر بینک لون کا فیصلہ کرنے کے لیے بنائی جائے گی، جو ماڈل بنایا جائے گا، وہ جو ہے وہ امیج نہیں کریٹ کر سکے گا. اور کچھ جو ہیں وہ امیج اور ٹیکسٹ کریٹ کر لیتے ہیں لیکن وہ شاید یہ بینک لون والا فیصلہ نہیں کر سکے گا. جبکہ ہم انسان، ایک ہی انسان یہ سارے کے سارے کام کر سکتا ہے. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہم انسان جنرلی انٹیلیجنٹ ہیں. ہماری انٹیلیجنس جنرل نوعیت کی ہے، اسپیسیفک کاموں کے لیے نہیں ہے بلکہ جنرل نوعیت کی ہے، جو کہ ہم تمام طرح کے کام کر سکتے ہیں. جبکہ جو اے آئی ہم مصنوعی طور پر جو انٹیلیجنس بنا رہے ہیں اے آئی، وہ اسپیسیفک ٹاسک یا سیٹ آف ٹاسک ہی کریٹ کر سکتی ہے. ایک خواب ہے کہ ایک ایسی آرٹیفیشل انٹیلیجنس بنائی جائے جو کیپیبل ہو انڈرسٹینڈنگ، خود سے لرننگ کرنے اور اپلائنگ نالج ان اکراس اے وائڈ رینج آف ٹاسک. یعنی ایک ایسی قسم کی مشین، ایسی آرٹیفیشل انٹیلیجنس بنائی جائے جو کہ ہم انسانوں کی طرح مختلف ڈومینز میں کام کر سکے اور وہ خود سے لرن کر سکے اور وہ خود سے چیزوں کو سمجھ سکے. تو اگر ایسی انٹیلیجنس کبھی ہم نے بنا لی آرٹیفیشلی تو ہم اسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہیں گے. ورنہ جو ابھی ہمارے پاس انٹیلیجنس ہے وہ نیرو اے آئی ہے، یا جس کو ویک اے آئی کہتے ہیں. تو یہ آج کی ویڈیو کا موضوع تھا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہوگا، آپ کو کچھ چیزوں کو سمجھنے میں آسانی ہوئی ہوگی.
میں اس موضوع پر مزید ویڈیوز بھی بناؤں گا، خاص طور پر اے آئی کا امپیکٹ کیا ہے اور اس کی ایجوکیشن کے حوالے سے بھی ویڈیوز بناؤں گا. آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن بھی دبا دیں تاکہ جب یہ میں نئی ویڈیوز بناؤں تو آپ کو نوٹیفیکیشن بھی آ جائے. تھینک یو سو مچ.